अस्सलाम वालेकुम फोर्थ ईयर। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज आपका जो टॉपिक है वो है ज़री पॉलिसी के आलात। तो ज़री पॉलिसी जैसा कि बताया गया है कि मरकज़ी बैंक मुल्क में ज़र की गर्दिश को कंट्रोल करता है, ज़र जारी करता है ताकि मुल्क में ज़र जो है वो ज़रूरत के मुताबिक रहे। और उसकी ये कोशिश होती है कि ज़र इतना ज़्यादा ना हो जाए कि अफरात ज़र हो जाए और ज़र इतना कम ना हो जाए कि तफरीत ज़र हो जाए। अब हम देखते हैं कि मरकज़ी बैंक किस तरह से ज़र की रसद को कंट्रोल करता है। उसके लिए मरकज़ी बैंक दो तरीके अपनाता है। एक को हम मिकदारी तरीके कहते हैं और दूसरे को हम मेयारी या वसफ़ी तरीके कहते हैं। मिकदारी तरीके क्वांटिटेटिव मेयर्स होते हैं। इनसे मुराद ऐसे तरीके होते हैं जो ज़र की मिकदार को बराह रास्त कंट्रोल करते हैं और यानी कि डायरेक्टली ज़र की रसद पे असरअंदाज होते हैं। और ये अफरात ज़र और तफरीत ज़र दोनों में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हम मीन्स मरकज़ी बैंक इस्तेमाल कर सकता है। सबसे पहला है शरह बैंक की पॉलिसी। शरह बैंक की पॉलिसी से मुराद वो शरह सूद है जो मरकज़ी बैंक आम तिजारती बैंकों को कर्जे देते वक्त या उनकी हुंडियों का बट्टा लगाते वक्त मुकर्रर करता है। अगर मुल्क में अफरात ज़र हो या मरकज़ी बैंक ज़र की मिकदार कम करना चाहे तो वो बैंक रेट में इजाफा कर देता है और इसके नतीजे में तिजारती बैंक भी शरह सूद में इजाफा कर देते हैं। यानी कि तिजारती बैंक जो हैं वो एक तो जो लोग अमानतें रखवाते हैं उस पर वो लोगों को दे के कर्ज़ जारी करते हैं और दूसरा वो ख़ुद भी मरकज़ी बैंक से कर्ज़ लेते हैं, हुंडियों पे बट्टा लगवाते हैं। तो वो जो जिस शरह सूद पे मरकज़ी बैंक कर्ज़ देता है उसके थ्रू जो है वो मरकज़ी बैंक कंट्रोल कर सकता है। मसलन अगर अफरात ज़र है, मरकज़ी बैंक चाहता है कि तिजारती बैंक कम कर्ज़े जारी करें। ज़ाहिर बात है कर्ज़े कम जारी होंगे तो सरमायाकारी कम होगी। जब सरमायाकारी कम होगी तो मुल्क में जो ज़र की रसद है वो भी कंट्रोल हो जाएगी। तो लिहाजा मरकज़ी बैंक फिर इस तरीके में शरह बैंक की पॉलिसी के तरीके में शरह बैंक को बढ़ा देगा। जब शरह बैंक यानी कि इनडायरेक्टली मीन शरह सूद बढ़ जाएगी तो इसका मतलब है तिजारती बैंक मरकज़ी बैंक से कम कर्ज़ लेंगे। जब मरकज़ी बैंक से कम कर्ज़ लेंगे तो फिर आगे भी कम कर्ज़ देंगे तो लिहाजा अफरात ज़र की शिद्दत में कमी आ जाती है। और इसी तरह से अगर तफरीत ज़र हो जाए तो मरकज़ी बैंक की कोशिश होगी कि ज़र मुल्क में ज़्यादा हो, तो ज़र ज़्यादा करने के लिए मरकज़ी बैंक शरह बैंक को कम कर देगा। जब शरह बैंक कम होगी तो तिजारती बैंक ज़्यादा से ज़्यादा कर्ज़ लेंगे मरकज़ी बैंक से और जब मरकज़ी बैंक से ज़्यादा कर्ज़ लेंगे, ज़्यादा कर्ज़ जारी करेंगे, लोग फिर ज़्यादा कर्ज़ लेके इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इस तरह से तफरीत ज़र का मसला भी हल हो जाएगा। अब इसमें है कि कामयाबी की शराइत साथ में ही उन्होंने बता दिया है कि ये पॉलिसी उस सूरत में कामयाब हो सकती है जब मुल्क में ज़र का कारोबार करने वाले तमाम अदारे मसलन बैंक, एजेंसियाँ, मुख्तलिफ कॉरपोरेशन मरकज़ी बैंक की पॉलिसी को मुकम्मल तौर पर इख्तियार करें। यानी जब मरकज़ी बैंक शरह सूद में इजाफा कर दे तो ये इदारे भी शरह सूद में इजाफा कर दें। यानी कि अगर तमाम लोग जितने भी लोग हैं कर्ज़ दे रहे हैं, अगर वो कर्ज़ जो है वो इसी तरह से दें, मरकज़ी बैंक के कवानीन को फॉलो करें तो उस सूरत में ये पॉलिसी कारआमद हो सकती है। फिर मुल्क के मुआशी निज़ाम में लचक होनी चाहिए ताकि एतबारी ज़र की मिकदार में कमी बेशी से लगान, उजरतें और अशिया वगैरह भी कम या ज़्यादा हो जाए। इसलिए ज़रूरी है कि मुल्क का बाज़ार ज़र मुनज़्ज़म होना चाहिए, मुआशी निज़ाम में लचक हो ताकि एतबारी ज़र की मिकदार जो कि आपने पढ़ा होगा कि भरोसे या एतबार की बिनाद पर गर्दिश करता है, जैसे कि चेक वगैरह हो गए, यानी कि जो कि एक्चुअल ज़र नहीं होता। तो इसी तरह से तभी फ़ायदा है जब उजरतें और शरह सूद ये सारी चीज़ें डिटर्मिन हो। जब तक दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक तलाई मियार ज़र के तहत है यानी सोने के सिक्के ज़र मुबादला के तौर पर इस्तेमाल करते थे, तो इस टाइम पीरियड पे दूसरे ममालिक को सोने की दरामद के लिए ज़री पॉलिसी मौसर किरदार अदा करती थी। अब थर्ड हमारे पास है शरह बैंक की पॉलिसी की कामयाबी के लिए एक शर्त यह भी है कि शरह बैंक में तब्दीली से हकीकत में कर्जा की मिकदार में ज़रूरत के मुताबिक कमी बेशी हो सके। ज़ाहिरी बात है शरह बैंक मरकज़ी बैंक इसीलिए चेंज करता है कि कर्ज़े कम या ज़्यादा हों। अगर कर्ज़े कम या ज़्यादा होंगे तभी ये पॉलिसी कारआमद होगी। अगर हुकूमत की या मरकज़ी बैंक की मरकज़ी बैंक की स्पेसिफ़िकली जो शरह बैंक की पॉलिसी है, अगर उस के चेंज होने से कर्ज़ों की में कोई तब्दीली नहीं आती तो फिर मरकज़ी बैंक की ये जो पॉलिसी है ये कारआमद नहीं होगी। अब हमारे पास नेक्स्ट है खुले बाज़ार का अमल। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और सबसे प्रोमिनेंट फ़ीचर है। खुले बाज़ार का अमल ऐसा होता है कि जैसे सिंपल आम बाज़ार होता है लेकिन उसमें मरकज़ी बैंक ज़रूरत के मुताबिक कफ़ालत, बॉन्ड्स, तमस्कात वगैरह की ख़रीद व फ़रोख्त करता है। अगर मुल्क में अफरात ज़र ज़्यादा हो, मरकज़ी बैंक चाहे कि ज़र कम हो जाए तो लिहाजा मरकज़ी बैंक लोगों को बॉन्ड्स और हुकूमत की कफ़ालतें और इस तरह की चीज़ें फ़रोख्त कर देता है। जब वो चीज़ें फ़रोख्त करता है उन्हें थोड़ा
لالچ دیتا ہے، لاٹری بانڈز وغیرہ، اور اس طرح سے جب انہیں لالچ دیتا ہے کہ اس چیز آپ کو فائدہ ہوگا تو لوگ وہ خرید کے اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، تو لہٰذا پیسے مرکزی بینک کے پاس چلے جاتے ہیں اور وہ جو اتنا پیسہ ہوتا ہے وہ سرکولیشن سے نکل جاتا ہے، تو لہٰذا افراط زر کی سچویشن کنٹرول ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر تفریط زر ہو تو مرکزی بینک چاہتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کم سے کم زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ کریں، لوگوں کے پاس زر زیادہ سے زیادہ ہو، تو تفریط زر کی صورت میں مرکزی بینک جو ہے وہ چیزیں خریدی ہوتی ہیں اس پہ معمولی پروفٹ دے کے لوگوں سے خرید لیتا ہے، لوگوں کو کہتا ہے کہ اب آپ یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمیں بیچ دیں، تو لہٰذا ہم آپ لوگوں سے خرید لیں گے۔ تو جب وہ خریدتے ہیں تو لوگ اپنی بانڈز وغیرہ جو چیزیں آؤٹ آف سرکولیشن ہوتی ہیں وہ انہیں بیچ دیتے ہیں اور جو پیسہ ہے وہ دوبارہ سے مارکیٹ میں آ جاتا ہے۔ تو اس کے لیے بھی کامیابی کے لیے شرائط یہ ہے کہ ضروری ہے کہ جب مرکزی بینک سرکاری کفالتوں کو خریدے تو تجارتی بینکوں کے نقد محفوظات میں کمی نہ ہو۔ جب مرکزی بینک تفریط زر کے ٹائم میں ان سے خریدے تو اس کا مطلب ہے کہ تجارتی بینکوں کے نقد محفوظات میں کمی نہ ہو۔ اگر ان کے نقد محفوظات میں کمی ہوگی تو اس صورت میں لوگ جو ہے وہ کم قرض لے سکیں گے۔ جب تجارتی بینکوں کے نقد محفوظات میں اضافہ ہو تو بینک زیادہ قرضے مہیا کریں گے، اور جب ان کے نقد محفوظات میں کمی آ جائے تو قرضے کی مقدار میں نقد محفوظات سے مراد یہ ہے کہ تجارتی بینک کے پاس جو اماؤنٹ قرضہ دینے کے لیے موجود ہوتی ہے۔ پھر ہے مرکزی بینک کے پاس اگر عام تجارتی بینکوں کے نقد محفوظات میں کمی بیشی ہو تو قرضوں کی مقدار میں اسی صورت میں کمی بیشی ہو جائے، یعنی تجارتی بینکوں کے نقد محفوظات کے بڑھنے سے وہ زیادہ قرضے جاری کریں اور کمی سے وہ کم قرضے جاری کریں۔ چوتھی شرط یہ ہے کہ بینکوں کے جاری کردہ اعتباری زر کی رفتار گردش میں کوئی تبدیلی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اعتباری زر کی رفتار گردش میں اضافہ اعتباری زر کی مقدار میں کمی کی پالیسی کے اثرات کو زائل کر دے گا، یعنی کہ اعتباری زر اسی طرح سے کنٹینیو کرنا چاہیے، اسی طرح سے سرکولیشن میں ہونا چاہیے۔ اس طرح سے زر اعتبار کی گردش میں کمی اعتباری زر کی مقدار میں اضافے کی پالیسی کو ناکام بنا دے گی۔ پھر ففتھ ون ہے کہ ملک میں قلیل المیعاد اور طویل المیعاد سرکاری سیکیورٹی کی خرید و فروخت کے لیے ایک وسیع اور مستعد منڈی موجود ہو، تاکہ لوگ آسانی سے جا کے وہاں سے جو ہے وہ بانڈز، کفالتیں اور تمسکات وغیرہ خرید اور بیچ سکیں۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس محفوظ سرمایہ کے تناسب میں تبدیلی۔ مرکزی بینک ملک کے تمام تجارتی بینکوں کو کنٹرول کرتا ہے اور باقاعدہ طور پر اس کے بعد رجسٹرڈ ہوتے ہیں، اس لیے انہیں شیڈیولڈ بینک کہا جاتا ہے۔ تجارتی بینک جب چاہیں مشکل وقت میں مرکزی بینک سے مدد طلب کر سکتے ہیں اور ضرورت کے وقت مرکزی بینک انہیں قرض دیتا ہے اور ان کی ہنڈیوں کو دوبارہ بٹا لگانے سے انہیں مصیبت سے نجات دلاتا ہے۔ انہیں خدمات کے پیش نظر مرکزی بینک تجارتی بینکوں کی کل امانتوں میں سے ایک خاص شرح سے رقم اپنے پاس محفوظ رکھتا ہے، یعنی کہ جب بھی مرکزی بینکوں کے پاس نئی امانتیں آتی ہیں، لوگ پیسے جمع کرواتے ہیں، تو ان کے لیے ضروری ہے کہ اس کا کچھ حصہ 5% یا 10% جتنا بھی مرکزی بینک متعین کرے وہ اپنے پاس رکھیں اور وہ حصہ جو ہے وہ مرکزی بینک کو جمع کروائیں۔ تو اگر یہاں مثال دی گئی ہے کہ اگر یہ شرح 5% اور کسی بینک کے پاس امانتوں کے طور پر کل 100 کروڑ روپے جمع ہو تو اس میں سے 5 کروڑ روپے مرکزی بینک کے پاس جمع کروائے گا اور باقی خود استعمال کرے گا، اسے زر محفوظ بھی کہتے ہیں۔ اگر مرکزی بینک ملک میں افراط زر کو قابو کرنا چاہے تو اس شرح میں اضافہ کر دے گا، یعنی کہ 5 کی بجائے 10 کر دے گا، 10%۔ اگر تو 100 کروڑ میں سے 5 کروڑ کی بجائے 10 کروڑ روپے مرکزی بینک کے پاس چلے جائیں گے تو تجارتی بینک کے پاس کم اماؤنٹ بچے گی لوگوں کو قرض پہ دینے کے لیے۔ اور جیسے کہ انہوں نے مثال دی ہے کہ اگر بڑھا کر 6% کر دیتا ہے تو 5 کروڑ کی بجائے 6 کروڑ روپے مرکزی بینک کے پاس جمع ہوں گے اور 1 کروڑ روپیہ گردش سے نکل جائے گا، تو لہٰذا اس طرح سے افراط زر کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور اگر تفریط زر ہو تو اسی طرح سے اگر 5% ہے تو مرکزی بینک اس کو 4% کر دے گا، تو پھر 5 کروڑ کی بجائے 4 کروڑ روپے حکومت کو مرکزی بینک کو جمع کروانے پڑیں گے۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ مسئلہ دونوں افراط زر اور تفریط زر کے حل ہو جائیں گے۔ پھر حد بندیاں ہیں، یعنی کہ یہ وہی شرائط کے کس طرح سے یہ طریقہ بھی کارآمد ہوگا۔ تو پہلا یہ کہ تجارتی بینکوں کے پاس اگر فالتو محفوظات بہت زیادہ ہوں تو مرکزی بینک کے نقد محفوظات کی شرح بڑھانے کے باوجود ان کے پاس اتنا سرمایہ وفر مقدار میں بچ جائے گا جس کو وہ گردش میں ڈال کر بینک کی پالیسی کا اثر زائل کر دیں گے، یعنی کہ اگر تجارتی بینکوں کے پاس بہت زیادہ امانتیں آ رہی ہیں تو لہٰذا ان کے پاس بہت زیادہ محفوظات موجود ہیں تو پھر بھی وہ زیادہ قرض جاری کریں گے۔ پھر ہے کہ مرکزی بینک کے پاس جمع شدہ نقد محفوظات کا عام بینکوں کی پہنچ نسبتاً آسان ہے، اس لیے اگر مرکزی بینک اس شرح میں اضافہ کر بھی دے تو عام تجارتی بینکوں کے اس سے چندہ فرق نہیں پڑتا، یعنی کہ تجارتی بینک جو ہے وہ اس سے مرکزی بینک کے پاس جا کے قرض لے لیتے ہیں، ہنڈیوں پہ بٹا لگوا
لیتے ہیں. تو اگر آسانی ہو، کوئی خاص شرائط نہ رکھے مرکزی بینک کو یہ روپیہ واپس لینے کی، تو پھر تجارتی بینک جو ہیں وہ آسانی سے قرض جاری کرتے رہتے ہیں اور یہ پالیسی کارآمد نہیں ہوتی. پھر یہ حکومتیں عام طور پر سرکاری قرضہ کے حصول کی خاطر شرح سود کو کم رکھتی ہیں، اس لیے کم شرح سود پر بینک لوگوں کو ادھار دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اس طرح بینکوں کے پاس کافی رقم نقدی کی صورت میں موجود رہتی ہے. اب نیکسٹ ہمارے پاس لاسٹ ہے مقداری طریقے میں راشن بندی. راشن بندی جس کو کریڈٹ راشننگ بھی کہتے ہیں، اور یہ طریقہ افراط زر کو کنٹرول کرنے کے لیے زیادہ تر اختیار کیا جاتا ہے. اور مرکزی بینک کی اگر کوئی بینک مرکزی بینک کی پالیسی پر عمل نہ کرے تو بعض اوقات اس بینک کی مرکزی بینک راشن بندی کر دیتا ہے، جس کے تحت اس بینک کو مقررہ مقدار سے زیادہ قرض نہیں مل سکتا. یا مرکزی بینک کہہ دیتا ہے کہ اگر آپ ہنڈیوں پہ بٹا لگوانے آئیں گے تو ہم اتنی مقدار سے زیادہ ہنڈیوں پہ بٹا نہیں لگا سکتے. اور اس صورت میں تجارتی بینک قرضہ جاری کرنے کے سلسلے میں محتاج ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں اس بات کا خدشہ ہوتا ہے کہ اگر ان کے پاس نقد محفوظات کم ہو گئے، لوگ اپنی امانتیں واپس لینے آ گئے، تو تجارتی بینک ان کی مدد نہیں کرے گا. تو اس طرح سے جو ہے وہ کنٹرول ہو جاتا ہے افراط زر کا مسئلہ. اعتباری زر کو کنٹرول کرنے کے لیے جو طریقے اوپر بیان کیے گئے ہیں، چونکہ ان کا تعلق زر کی مقدار کو کم و بیش کرنے سے، اس لیے ہم انہیں مقداری طریقے کہتے ہیں. اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ زر کی مقدار کو ڈائریکٹلی جو چیزیں افیکٹ کرتی ہیں، جو طریقے افیکٹ کرتے ہیں، ان کو ہم مقداری طریقے کہتے ہیں. لیکن یہاں یہ بات ضروری ہے کہ اس میں کوئی بھی طریقہ حتمی طور پر افراط زر تفریط زر کو کنٹرول نہیں کر سکتا. یعنی کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ملک میں ٹوٹلی افراط زر کا خاتمہ ہو جائے گا یا تفریط زر کا خاتمہ ہو جائے گا، بلکہ ان طریقوں کے اڈاپٹ کرنے سے ان مسائل میں شدت میں کمی آ سکتی ہے. اور اس کے علاوہ جو اور طریقے ہیں انہیں ہم معیاری یا وصفی طریقے کہتے ہیں. یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ پڑھیں گے. اللہ حافظ.